خیریت سے ہوں گے. آج ہم حاضر ہیں ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں. یہ 30-40 کبوتر اس میں نئے ملا ہے. آج سے پورے 100 کبوتر ہیں. ان شاء اللہ ابھی لڑیں گے, شوق دکھائیں گے آپ کو. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کبوتر سارے. اس کمنٹ میں ماشاء اللہ لکھ دیے گا. دیکھ سکتے ہیں آپ. ان شاء اللہ آپ کو نیکسٹ ساتھ دکھائیں گے جب کبوتر لڑیں گے. کبوتر کا پہلا آتر کبوتر کیسے منہ رکھ رہا ہے. یہ تھوڑی سی ہماری لڑیں گے کبوتر. یہ تھوڑے سے آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. ہمارے نئے کبوتر ہیں, اس کی وجہ سے ہم اتنا چیخ پکار نہیں کر رہے. تھوڑا بلر ہو رہا ہوگا ویڈیو میں, دھوپ ہے. تلا بھائی کوئی بیٹھا ہے؟ ان شاء اللہ اگلے آدمی دیکھیں گے کوئی بیٹھا ہے. ابھی تو کوئی نہیں بیٹھا, سارے نکل گئے ہوشیاری سے. کبوتر تلا بھائی کے پاس ماشاء اللہ سارے پیارے کبوتر ہیں. بس کبوتروں کی چونچے کھل رہی ہے, گرمی بہت ہے. ان شاء اللہ 2-4 دن میں چونچے وغیرہ سب بن جائیں گے کبوتر ماشاء اللہ. تلا بھائی کبوتر دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ, تین جال ہیں. تین جال ماشاء اللہ 100 کبوتروں سے اوپر ہی جال میں کبوتر ہیں. ایک جال میں دیکھ سکتے ہیں جال بھی ماشاء اللہ بھرا ہوا ہے تالا بھائی کا. آپ کو کھول کے دکھاتے تالا لگا ہوا. ایک منٹ یہ چیک کریں ماشاء اللہ سارے کبوتر اچھے ہیں. یہ دیکھتے ہیں, یہ دیکھ سکتے ہیں نیو انٹری ہے ادھر. میں کابرا دیکھیں ماشاء اللہ کتنا خوبصورت ہے. ان شاء اللہ آپ کو ان کی قدرت کی ویڈیو دکھائیں گے. کھولیں گے ان شاء اللہ 2-4 دن میں, پھر آپ کو دکھائیں گے ویڈیو. ماشاء اللہ اس میں کچھ نئے ہیں, کچھ گردان ہیں میں, اور کچھ نیو انٹر کے کبوتر ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں. آپ کو دوسرا جال بھی دکھاتے ہیں. کبوتر ماشاء اللہ پر بھی بہت تیز ہے تالا بھائی کبوتروں کا. صحیح ہے نا سر, نارمل پر کبوتر ہونا چاہیے. ابھی صحیح ہے, آپ اسے بھی دیکھ سکتے ہیں.
बैठा अभी तक, दो तो रात लगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट आज में दिखाएंगे आपको नेक्स्ट आज कैसे रहते हैं। चल रहा है घर लग रहा है। शायद एक आधा कोई कबूतर लगा हुआ है शायद। चलो नेक्स्ट आज दिखाएंगे आपको वीडियो। चिल्ला गया है निकल के, हमें भी नज़र नहीं आया, आपको भी नज़र नहीं आया होगा शायद। आज कोई भी नहीं मारा, आज कोई भी नहीं मारा, आज खाली दिन गया है। इंशाल्लाह कल अगली दफ़ा वीडियो बनाएंगे या कल वीडियो बनाएंगे फिर आपको दिखाएंगे। चलो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम वीडियो बनाएंगे। हाँ इंशाल्लाह अगली दफा वीडियो बनाएंगे तो आपको दिखाएंगे। मैंने नोट नहीं करा।